آخر میں آ رہے ہیں انوج کمار. آپ کے بچے کی بلکہ آپ کے بچوں کی اتنی تعریف ہو رہی ہے, یہ شرے آپ کو جاتا ہے, تو آپ نے کیسے ان کو جوڑا سنگیت سے؟ جی یہ شرے یا آشیرواد جو بھی ہے ہم کو مل رہا ہے گرو جی سے, اور سب سے پہلے میں انہیں کو نمن کرنا چاہتا ہوں, اور ہم اس ودیا جو ہم تک پہنچی ہے یہ سب گرو جی کا کرپا ہے اور انہیں لوگوں کی کرپا ہے. ہم کو نرنتر اس میں پریاس میں لگے رہنا ہے, بس ہمارا یہی کام ہے. بہت اچھے, تو یہی آپ کو یاد رکھنا ہے جی کہ یہ جو ہے آپ کی گرو جی کی کرپا ہے آپ جی, اور ان کے ساتھ آپ کو اپنا سچا رشتہ نبھانا ہے جی, ہے نا جی. چلیے ابھی جو ہے بندش راؤنڈ میں, 3 منٹ ہے, کیا سنانے والے؟ جی میں ایک پہاڑی دادرا چھوٹا سا ہے اس میں میں آپ کے سامنے سنگت کروں گا. چلیے بہت اچھا بجایا آپ نے, اور ترقی کیجیے, ہماری سب کی آشیش ہے آپ کے اوپر. ٹھیک ہے, آل دا بیسٹ. آپ نے بھی بہت اچھا بجایا, بہت بہت شکریہ. اسٹینڈنگ اوویشن.